अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, TNN टीवी के न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूं रुखसार शहजाद। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। जाली खबर देने पर 5 साल तक सदा का सदारती ऑर्डिनेंस जारी। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक एक्ट और इलेक्शन एक्ट में तरमीम का ऑर्डिनेंस जारी कर दिया। अब अरकान असम्बली और सेनेटर इंतखाबी मुहिम में हिस्सा ले सकेंगे। अपोजिशन की तहरीक से निमटने के लिए वज़ीर आज़म इमरान खान मुतहरिक हो गए। इमरान खान ने पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी और तर्जुमानों का इजलास बुला लिया। डायरेक्टर साइबर क्राइम FIA बाबर बख्त को तौहीन अदालत का नोटिस जारी। मोहसिन बेग के खिलाफ मुकदमात खारिज करने की दरख्वास्तों पर समाअत हुई। सहाफ़ती तंजीमों ने पीका कानून को मुस्तरद कर दिया। सहाफ़ती तंजीमों का कहना है कि आज़ादी इजहार दबाने की तरमीम कानून ऑर्डिनेंस की हर फोरम पर मुखालफत की जाएगी। शहबाज शरीफ की जहांगीर तरीन से मुलाकात मखदूम अहमद महमूद की रिहाइश गाह पर हुई। PTI रहनुमा ने शहबाज और जहांगीर तरीन की खुफिया मुलाकात की तस्दीक कर दी। मुल्क भर में 24 घंटे के दौरान मजीद 1360 कोरोना केसेस रिपोर्ट हुए। पाकिस्तान में कोरोना के बाइस मजीद 31 अमवात रिपोर्ट हुई। मजमूई केसेस की तादाद 15,01,680 हो गई। सर में कील ठोकने का वाकया, मुतासरा खातून के नफसियाती इलाज का ऐलान। वज़ीर सेहत खैबर पख्तूनख्वा तैमूर सलीम झगड़ा ने कहा, खातून की ज़हनी नशोनुमा और नफसियाती मसाइल के हल के लिए इलाज कराया जाएगा। रूस यूक्रेन जंग की सूरत में पाकिस्तान में महंगाई मजीद बढ़ सकती है। यूक्रेन में कोई भी बहरान पाकिस्तान में गंदम की किल्लत को जन्म दे सकता है। यूक्रेन से इस बार पाकिस्तान ने अपनी ज़रूरियात की 40% गंदम दरामद की है। कराची के इलाके गुलिस्तान जौहर में ब्लॉक 10 में जुबेदास फिजियोथेरेपी एंड मेडिकल सेंटर का इफ्तिताह। माहिर डॉक्टर्स की ज़ेर निगरानी इलाज की सहूलियात फराहम की जाएंगी। जुबेदास फिजियोथेरेपी एंड मेडिकल सेंटर में घर पर भी फिजियोथेरेपी की सहूलत मौजूद है। कनाडा में पुलिस की दारुल हुकूमत में मुजाहरा ख़त्म कराने की सरतोड़ कोशिशें। पुलिस का मुजाहिरीन के खिलाफ बड़ा ऑपरेशन, 190 मुजाहिरीन को गिरफ्तार कर लिया गया। कनाडा में अचानक 3 कॉलेजों की दिवालिया होने का ऐलान। हज़ारों हिंदुस्तानी तलबा का मुस्तकबिल खतरे में पड़ गया। बहुत से हिंदुस्तानी तलबा ने हज़ारों डॉलर की फ़ीस जमा कराई थी। कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में एक बार फिर इजाफा। मरीजों की मजमूई तादाद 32,27,289 तक जा पहुंची। हलाकतें 35,927 हो गईं। स्विस बैंक में अकाउंट्स होल्डर्स की खुफिया तफसीलात जारी। OCCRP ने बताया कि बाद अफराद पर माली जराइम, तशद्दुद या दोनों का इल्ज़ाम है। 47 मीडिया इदारों के साथ मिलकर दुनिया की सबसे बड़ी तहकीकात की। अमरीकी सदर जो बाइडन रूसी सदर के साथ मुलाकात के लिए रजामंद। व्हाइट हाउस का कहना था कि मुलाकात सिर्फ इस सूरत में होगी कि रूस यूक्रेन पर हमला ना करे। बरतानवी वज़ीर आज़म का कहना है कि रूस यूरोप में बड़ी जंग की मनसूबाबंदी कर रहा है। माइक्रोसॉफ्ट के बानी बिल गेट्स ने एक और वबा के खतरे से खबरदार कर दिया। बिल गेट्स का कहना है कि एक और वबा जल्द दुनिया को अपनी लपेट में ले सकती है। अगली वबा के लिए तैयार रहने की कीमत बहुत ज़्यादा नहीं है। दुनिया भर में कोरोना वायरस की तबाहकारियां जारी। मुतासरा अफराद की तादाद 42,53,22,717 तक जा पहुंची। मूजी वायरस से अमवात 59,07,881 हो गईं। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर कानून बैरिस्टर फ़रूक नसीम ने कहा कि सहाफ़त रियासत का चौथा सतून है, लेकिन कुछ लोग मुल्क में हैजानी कैफियत पैदा करना चाहते हैं। मीडिया तनकीद करने में आज़ाद है, लेकिन झूठी खबर नहीं होनी चाहिए। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक एक्ट और इलेक्शन एक्ट में तरमीम का ऑर्डिनेंस जारी कर दिया, जिसके बाद अब जाली खबर देने पर 5 साल तक सज़ा दी जा सकेगी, जबकि अरकान असम्बली और सेनेटर इंतखाबी मुहिम में हिस्सा ले सकेंगे। सदर मुमलिकत ने पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक एक्ट, तरमीमी ऑर्डिनेंस और इलेक्शन एक्ट में तरमीम का ऑर्डिनेंस जारी कर दिया है। इस हवाले से इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वज़ीर कानून बैरिस्टर फ़रूक नसीम का कहना था
کہ پیکا اور الیکشن کا آرڈیننس جاری ہو گیا ہے۔ الیکشن کوڈ آف کنڈکٹ کا ایکٹ بابر ایوان نے بنایا ہے۔ الیکشن ایکٹ میں ترمیم کے تحت کوئی بھی انتخابی مہم چلا سکتا ہے اور یہ قانون سب کے لیے ہوگا، جبکہ پیکا والے قانون کی ڈرافٹنگ میں نے کی ہے۔ جعلی خبروں کی روک تھام کے لیے یہ قانون ضروری تھا۔ جھوٹی خبر معاشرے کو نقصان پہنچاتی ہے۔ معاشرے کی بنیاد جھوٹ پر رکھی جائے تو کیا بنے گا؟ وزیر قانون نے کہا کہ صحافت ریاست کا چوتھا ستون ہے، لیکن کچھ لوگ ملک میں ہیجانی کیفیت پیدا کرنا چاہتے ہیں۔ میڈیا تنقید کرنے میں آزاد ہے، لیکن جھوٹی خبر نہیں ہونی چاہیے۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ قانون میڈیا پر کوئی قدغن نہیں۔ کیا ہم نہیں چاہتے کہ فیک نیوز اب نہیں ہونی چاہیے؟ وزیر اعظم کی ذاتی زندگی سے متعلق باتیں پھیلائی گئیں۔ اب جعلی خبروں پر کسی کو استثناء حاصل نہیں ہوگا۔ فروغ نسیم نے بتایا کہ جعلی خبر پر 3 سال کی جبکہ 5 سال تک سزا ہو سکے گی اور جعلی خبر دینے والے کی ضمانت بھی نہیں ہوگی۔ فیک نیوز پر 6 ماہ کے اندر فیصلہ کیا جائے گا۔ 6 ماہ میں فیصلہ نہیں ہوتا تو ہائی کورٹ متعلقہ جج سے پوچھے گی۔ صدر مملکت نے پاکستان الیکٹرانک ایکٹ ترمیمی آرڈیننس جاری کر دیا ہے، جس میں ترمیمی ایکٹ میں شخص کی تعریف شامل کر دی گئی ہے۔ شخص میں کوئی بھی کمپنی، ایسوسی ایشن، ادارہ یا اتھارٹی شامل ہیں۔ آرڈیننس کے مطابق سیکشن 20 میں ترمیم کے بعد کسی بھی فرد کے تشخص کے خلاف حملے کی صورت میں قید 3 سال سے بڑھا کر 5 سال کر دی گئی ہے۔ شکایت درج کرانے والا شخص متاثرہ فریق اس کا نمائندہ یا گارڈین ہوگا۔ آرڈیننس کے مطابق کسی بھی فرد کے تشخص کے خلاف حملے کے جرم کو قابل دست اندازی قرار دے دیا گیا ہے اور یہ ناقابل ضمانت ہوگا۔ ٹرائل کورٹ 6 ماہ کے اندر کیس کا فیصلہ کرے گی۔ ٹرائل کورٹ ہر ماہ کیس کی تفصیلات ہائی کورٹ کو جمع کرائے گی۔ ہائی کورٹ کو اگر لگے کہ کیس جلد نمٹانے میں رکاوٹیں ہیں تو رکاوٹیں دور کرنے کا کہے گی۔ وفاقی صوبائی حکومتیں اور افسران کو رکاوٹیں دور کرنے کا کہا جائے گا۔ ہر ہائی کورٹ کا چیف جسٹس ایک جج اور افسران کو ان کیسز کے لیے نامزد کرے گا۔ صدر مملکت نے الیکشن ایکٹ میں ترمیم کا آرڈیننس بھی جاری کر دیا ہے، جس کے تحت تمام اسمبلیوں، سینٹ اور مقامی حکومتوں کے ممبران الیکشن مہم کے دوران تقریر کر سکیں گے۔ کوئی بھی پبلک آفس ہولڈر اور منتخب نمائندے حلقے کا دورہ کر سکیں گے۔ وزیر اعظم عمران خان نے پی ٹی آئی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی اور ترجمانوں کا اہم اجلاس طلب کر لیا، جس میں اپوزیشن کی ممکنہ تحریک عدم اعتماد سے نمٹنے کی حکمت عملی پر مشاورت ہوگی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ تفصیلات کے مطابق اپوزیشن کی تحریک سے نمٹنے کے لیے وزیر اعظم بھی متحرک ہو گئے۔ عمران خان نے پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی اور ترجمانوں کا اجلاس بلا لیا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ اسلام آباد میں ہونے والے اجلاسوں میں ملکی سیاسی صورتحال اور بلدیاتی الیکشن کا جائزہ لیا جائے گا۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعظم کے مزید شہروں میں جلسوں سے متعلق بھی مشاورت کی جائے گی اور اپوزیشن کے لانگ مارچ کے حوالے سے حکمت عملی پر غور کیا جائے گا۔ یاد رہے وزیر اعظم عمران خان کا کہنا تھا کہ اپوزیشن کے پاس حکومت پر تنقید کے لیے ایجنڈا نہیں ہے۔ میری حکومت پر تنقید برائے تعمیر ہو تو مجھے خوشی ہوتی ہے۔ خیال رہے پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے حکومت کے خلاف تحریک عدم اعتماد لانے کا اعلان کیا تھا، جس کے لیے مولانا فضل الرحمان کے سیاسی رہنماؤں سے رابطے جاری ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے محسن بیگ کیس میں ڈائریکٹر سائبر کرائم FIA بابر بخت کو توہین عدالت کا نوٹس جاری کر دیا اور کہا اٹارنی جنرل بھی پیش ہو کر معاونت کریں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ محسن بیگ کی بیگم کی جانب سے لطیف کھوسا اور ریاست کی جانب سے ایڈوکیٹ جنرل نیاز اللہ نیازی عدالت میں پیش ہوئے۔ درخواست میں سیکریٹری داخلہ، IG پولیس، DG FIA، SHO تھانہ مرگلہ، ایڈیشنل ڈائریکٹر FIA ریاست سمیت دیگر کو فریق بنایا گیا ہے۔ لطیف کھوسا نے بتایا کہ محسن بیگ کے خلاف مجرمانہ مقدمے اور تمام نتیجہ خیز کارروائیوں کو منسوخ کیا جائے۔ FIR کا اندراج اور اس کے نتیجے میں ہونے والی کارروائیاں حقائق قانون کی خلاف ورزی کے نتائج ہیں۔ وکیل کا کہنا تھا کہ غیر قانونی FIR کے ساتھ ساتھ FIR نمبر 34/2022 درخواست گزار کے خاندان کو سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا گیا ہے۔ FIR نمبر 34/2022 کا شکایت کنندہ ایک موجودہ وفاقی وزیر ہے۔ سیاسی عزائم رنجش کی بنیاد پر فوج داری مقدمات بنائے گئے۔ لطیف کھوسا نے مزید کہا کہ محسن بیگ FIA ٹیم اور پولیس اہلکاروں کے غیر قانونی فعل اور طرز عمل سے بری طرح زخمی ہوا ہے، تاہم اس حقیقت کا تذکرہ FIR میں نہیں کیا گیا ہے۔ محسن بیگ کو پولیس اور FIA کی ٹیم نے بری طرح تشدد کا نشانہ بنایا۔
صحافتی تنظیموں نے پروویژنل آف الیکٹرانک کرائمز پی کا ترمیمی آرڈیننس کو مسترد کر دیا۔ بی پی اے پی این ایس، سی پی این ای، پی ایف یو جے اور ایم این کی جوائنٹ ایکشن کمیٹی نے پی کا قوانین کی مخالفت کر دی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ صحافتی تنظیموں نے پیکر قانون کو مسترد کر دیا۔ صحافتی تنظیموں کا کہنا ہے آزادی اظہار دبانے کی ترامیم قانون آرڈیننس کی ہر فارم پر مخالفت کی جائے گی۔ جاری اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ آزادی صحافت کے تحفظ اور آزادی رائے کو یقینی بنانے کے لیے صحافتی تنظیموں پر مبنی جوائنٹ ایکشن کمیٹی ایسے قوانین کی ہر فورم پر اس کی مخالفت کرے گی۔ جوائنٹ ایکشن کمیٹی نے اپنے بیان میں کہا کہ پیکا ایکٹ 2016 انتہائی عجلت میں بنایا گیا ہے۔ پیکا ایکٹ 2016 میں اسٹیک ہولڈرز کی تجاویز کو نظر انداز کیا گیا۔ جوائنٹ ایکشن کمیٹی نے کہا کہ تنقیدی اور تعمیری آوازیں دبانے کے لیے کی گئی ترامیم مسترد کرتے ہیں۔ پیکا ایکٹ سے متعلق صدارتی آرڈیننس ہے۔ بیان میں کہا گیا کہ آزادی اظہار دبانے کی ترامیم قانون آرڈیننس کی ہر فارم پر مخالفت کی جائے گی۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما فیاض الحسن چوہان نے مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف اور جہانگیر ترین کے درمیان ہونے والی خفیہ ملاقات کے حوالے سے انکشاف کیا ہے۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے فیاض الحسن چوہان کا کہنا تھا کہ جہانگیر ترین نے بطور سیکریٹری جنرل پی ٹی آئی اپنی ذمہ داری بہتر طریقے سے نبھائی۔ جہانگیر ترین کی شہباز شریف سے ملاقات کے حوالے سے فیاض الحسن چوہان کا کہنا تھا کہ 2 دن پہلے شہباز شریف کی جہانگیر ترین سے ملاقات ہوئی۔ فیاض چوہان نے جہانگیر ترین کو مشورہ دیتے ہوئے کہا کہ کبھی بھی آل شریف اور شہباز شریف پر بھروسہ نہ کیجیے گا۔ جہانگیر ترین کو زندگی میں کبھی آل شریف سے خیر نہیں مل سکتا۔ رہنما تحریک انصاف کا مزید کہنا تھا کہ شہباز شریف وہ شخص ہیں جن کے ہاتھ میں فیصلے کی قوت ہی نہیں ہے۔ چودھری نثار بھی فیصلہ کرنے کی قوت نہیں رکھتے۔ ان کا کہنا تھا کہ جہانگیر ترین حالات و واقعات کو دیکھ کر فیصلہ کریں۔ کوئی تحریک عدم اعتماد نہیں آئے گی۔ ان لوگوں کو پتہ ہی نہیں کہ تحریک عدم اعتماد کہاں آئے گی۔ پاکستان میں عالمی وبا کرونا وائرس سے مزید 41 افراد جاں بحق ہو گئے، جس کے بعد اموات کی مجموعی تعداد 30,040 ہو گئی۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کی جانب سے جاری کردہ تازہ اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک بھر میں مزید 1360 کرونا کیسز رپورٹ ہوئے۔ ملک میں کرونا کیسز کی مجموعی تعداد 15,01,680 ہو گئی۔ این سی او سی کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں میں ملک بھر میں 41,597 کرونا ٹیسٹ کیے گئے اور مثبت کیسز کی شرح 3.26% پر پہنچ گئی۔ سندھ میں کرونا کیسز کی تعداد 5,64,522، خیبر پختونخوا میں 2,14,955، پنجاب میں 4,99,063، اسلام آباد میں 1,33,839، بلوچستان میں 35,274، آزاد کشمیر میں 42,669 اور گلگت بلتستان میں 11,358 ہو گئی ہے۔ کرونا کے سبب سب سے زیادہ اموات پنجاب میں ہوئی ہیں، جہاں 13,454 افراد جان کی بازی ہار چکے ہیں، جبکہ سندھ میں 8,030، خیبر پختونخوا 6,207، اسلام آباد 1,004، گلگت بلتستان 189، بلوچستان میں 373 اور آزاد کشمیر میں 783 افراد جان کی بازی ہار چکے ہیں۔ وزیر صحت خیبر پختونخوا تیمور سلیم جھگڑا نے سر سے نکالی گئی کیل کی متاثرہ خاتون کے مفت نفسیاتی علاج کا اعلان کیا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ وزیر صحت خیبر پختونخوا تیمور سلیم جھگڑا نے سر سے نکالی گئی کیل کی متاثرہ خاتون کی مفت نفسیاتی علاج کا اعلان کیا ہے۔ تیمور سلیم جھگڑا نے اپنے ایک بیان میں کہا کہ خاتون کی ذہنی نشوونما اور نفسیاتی مسائل کے حل کے لیے علاج کرایا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ نفسیاتی علاج کے سیشن متاثرہ خاتون کی مرضی کے مطابق ترتیب دیے جائیں گے۔ واضح رہے کہ صوبہ خیبر پختونخوا کے شہر پشاور میں 8 فروری کو خاتون کے سر میں کیل ٹھوکنے کا واقعہ سامنے آیا تھا۔ واقعے میں ابتدائی طور پر یہ پتہ چلا کہ اولاد نرینہ کی خواہش پر عامل کے کہنے پر خاتون کے سر میں کیل ٹھوکی گئی۔ واقعے کی تحقیقات کے بعد خاتون کا یہ بیان سامنے آیا کہ گھر میں کام کاج کے دوران جنات کی آمد ہوئی، کمرے کے سامنے گری تو میرے سر میں کیل لگی اور زخمی ہو گئی۔ دوسری جانب خاتون کے شوہر نے دعویٰ کیا تھا کہ جنات نے میری اہلیہ کے سر میں کیل ٹھوکی۔ روس یوکرین تنازع کے اثرات پاکستان پر بھی مرتب ہو سکتے ہیں۔ پاکستان میں مہنگائی کی شرح 13% کو عبور کر چکی ہے۔ اب مہنگائی میں مزید اضافے کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ اس کی وجہ روس یوکرین تنازع ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔
कोविड-19 के बायस दुनिया भर में महंगाई में इजाफा हुआ है, जबकि अमेरिका में अफरात ज़र की शरह 7.5% तक पहुंच चुकी है। पाकिस्तान में महंगाई की शरह 13% को अबूर कर चुकी है। अब महंगाई में मजीद इजाफे का खदशा जाहिर किया जा रहा है। इसकी वजह रूस यूक्रेन तनाज़ा है। मुमकिना जंग के खतरे के पेश नज़र मुख्तलिफ ममालिक सप्लाई मुतासिर होने के डर से अशिया का ज़ख़ीरा करने लगे हैं। इसके नतीजे में अजनास की कीमतों में इजाफा हो रहा है। गाड़ियों के लिए चिप्स का बहरान पैदा होने का खदशा है, क्योंकि चिप्स के लिए खाम माल रूस और यूक्रेन फराहम करते हैं। मुबस्सिरीन रूस यूक्रेन की मुख्तलिफ वजूहात बयान कर रहे हैं। कुछ के ख्याल में अमरीका नॉर्ड स्ट्रीम पाइपलाइन से खाइफ है, जिसके जरिए रूस से जर्मनी को कुदरती गैस सप्लाई की जा रही है। इस लिहाज से रूसी गैस यूरोप की मईशत का अहम जुज़ बनती जा रही है और यूरोप का मास्को पर एतमाद बढ़ता जा रहा है और वहाँ रूस का इमेज बेहतर हो रहा है। इसके नतीजे में रूस और यूरोप के दरमियान एक फ्री ट्रेड जोन तश्कील पा सकता है। इस तरह नॉर्ड स्ट्रीम महज एक पाइपलाइन है, बल्कि ये मुस्तकबिल की जानिब एक खिड़की है, जहाँ यूरोप और एशिया एक फ्रेट ट्रेड जोन तश्कील देंगे और उनके दरमियान ताल्लुकात मजबूत तर हो जाएंगे। ये बात अमेरिका को हजम नहीं हो पा रही है, चुनाचा इस तनाज़े को हवा मिल रही है। यूक्रेन से इस बार पाकिस्तान ने अपनी ज़रूरियात की 40% गंदम दरामद की है। यूक्रेन में कोई भी बहरान पाकिस्तान में गंदम की किल्लत को जन्म दे सकता है। इसके नतीजे में गंदम और आटे और दीगर मसनूआत की कीमतों में इजाफा हो जाएगा। कराची के इलाके गुलिस्तान जौहर ब्लॉक 10 में जुबेदास फिजियोथेरेपी एंड मेडिकल सेंटर का इफ्तिताह कर दिया गया है, जहां मुख्तलिफ अमराज के माहिर डॉक्टर्स की ज़ेर निगरानी इलाज की बेहतरीन सहूलियात फराहम की जा रही हैं। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कराची के इलाके गुलिस्तान जौहर ब्लॉक 10 में जुबैदास फिजियोथेरेपी एंड मेडिकल सेंटर का इफ्तिताह कर दिया गया है, जहां फिजियोथेरेपिस्ट, जनरल फिजिशियन, ऑर्थोपेडिक, न्यूरोलॉजिस्ट समेत मुख्तलिफ अमराज के माहिर डॉक्टर्स की ज़ेर निगरानी इलाज की बेहतरीन सहूलियात फराहम की जा रही हैं। इस मौके पर कुरान ख़्वानी का अहतमाम भी किया गया, जबकि खुसूसी दुआ भी की गई। जुबैदास फिजियोथेरेपी एंड मेडिकल सेंटर में घुटनों और पट्टों के दर्द, फालिज, लकवा, खुसूसी बच्चों का इलाज, स्पोर्ट्स इंजरीज, अर्क़ुन्निसा के दर्द, गर्दन का दर्द, कमर का दर्द, कंधों के दर्द, राशि की बीमारी समेत मुख्तलिफ अमराज के माहिर डॉक्टर्स की ज़ेर निगरानी इलाज किया जाता है। इसके अलावा जुबैदास फिजियोथेरेपी एंड मेडिकल सेंटर की जानिब से घर पर फिजियोथेरेपी की सहूलत भी फराहम की जाती है। इस मौके पर इलाज के लिए आए एक शहरी अरशद रहमान का कहना था कि यहाँ आकर बहुत अच्छा लगा। 2 साल से अपनी तकलीफ की वजह से परेशान था, यहाँ पहली बार आया हूँ और सुकून महसूस कर रहा हूँ। मुझे इलाज अच्छा लगा और काफ़ी 2 साल से परेशान था मैं, तो बहुत सुकून मिला है मुझे यहाँ पे आते हुए। तो अच्छा ही होगा आगे जाके भी। अभी इन्होंने एक्सरसाइज बताई है मुझे, बस अल्लाह का लगे सही हो जाए। बस ये सीधे पाँव में थोड़ा सुनपन है, वो भी इंशाल्लाह ताला इनसे सेट हो जाएगा। मज़ीद खबरें भी बुलेटिन का हिस्सा होंगी, मगर इस ब्रेक के बाद।